مولائے کائنات علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک جملہ ہے جو ہماری غیرت کے لیے، ہماری عزت نفس اور شرافت کے لیے بہت قیمتی ہے۔ امام فرماتے ہیں، امن علی من شئت تکن امیرہ، اگر امیر بننا چاہتے ہو، حاکم بننا چاہتے ہو، مولا بننا چاہتے ہو، بزرگ بننا چاہتے ہو، تو نیکی اور حسن سلوک کا ثبوت دو، جس کے حق میں تم اچھائی کرو گے اس کے امیر بن جاؤ گے۔ وَاحْتَجْ إِلَى مَنْ شِئْتَ تَكُنْ أَسِيرًا، دوسرا جملہ ہے، اگر تم اسیر بننے کا شوق رکھتے ہو، کسی کے ماتحت ہونا چاہتے ہو، تو پھر تم اپنا دست نیاز پھیلا دو۔ اگر تم دست نیاز کسی کی طرف پھیلا دو گے، اپنی حاجت کسی کے پاس رکھ دو گے، تو تم اس کے اسیر ہو جاؤ گے۔ تمہیں مولا بننا پسند ہے یا اسیر رہنا پسند ہے؟ اور آخری جملہ اس حوالے سے کہ وَاسْتَغْنِ عَمَّنْ شِئْتَ تَكُنْ نَظِيرًا، اگر چاہتے ہو کسی مالدار، کسی ثروت مند کے مثل بنو، تو تم مستغنی ہو جاؤ، اس سے بے نیاز ہو جاؤ۔ بے نیازی تمہیں مالدار کے ہم مثل بنا دے گی، یعنی خود بے نیازی بھی ایک ثروت ہے امام کی نگاہ میں۔ امام نے یہ نسخہ دیا ہے ہماری غیرت کے لیے، عزت نفس کے لیے۔ ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ مولا کائنات کو اپنی زندگی میں ان کے بیان سے، ان کے ان کلمات سے زندہ رکھ سکتے ہیں کیا نہیں۔ آپ سے بہتر کون ہے جو مولا کائنات کو اپنے کردار میں زندہ رکھ سکتا ہے؟ یقیناً اس عزم کے ساتھ کہ مولا کائنات کی زندگی ہماری زندگی کی پہچان بنے گی، اس عزم کے ساتھ آپ حضرات مل جل کے صلوات پڑھیں محمد آل محمد پر۔ فہرست بہت مختصر ہے، میں اپنے اگلے مقرر بہترین خطیب عالی جناب مولانا ممتاز علی صاحب کو دعوت سخن دے رہا ہوں۔ آپ کا موضوع ہے ولایت و حاکمیت کا اصل مفہوم، ایک صلوات سے آپ ان کا استقبال فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ علیہ والصلاۃ علی علیہ۔ اتنی دیر سے تھوڑی تھوڑی روشنی ڈالی جا رہی ہے، مگر مل کے بہت زیادہ روشنی ہو گئی، اور واقعی موضوعات اتنے اہم ہیں اور باتیں اتنی زیادہ ہیں کہ خطیب چند منٹوں میں کیا سمیٹے اور کیا نہ سمیٹے، اس لیے کہ دینے والا دے رہا ہے اس طرح خیرات نور، دینے والا دے رہا ہے اس طرح خیرات نور۔ چاند کو تنگی دامن کی شکایت آج ہے، تو مشکل ہے کہ کیسے سمیٹے آدمی۔ یہ سب وقت جوڑیے گا نہیں بھائی، یہ نعرہ والا اور یہ بجلی کٹ جانے والا، دو چار لفظ آپ کے سامنے عرض کر دوں کہ ہمارے درمیان یہ لفظ بہت عام ہے ولایت، اور جو آدمی بہت مذہبی کام میں دوڑ دھوپ کرتا ہے کہتے ہیں بڑا مولائی ہے یہ۔ ہاں تو یہ گفتگو ہمارے درمیان بہت رہتی ہے کہ فلاں بڑا مولائی ہے، اور کس کو ہم لوگ مولائی کہتے ہیں وہ سب جانتے ہیں۔ ولایت کے معنی بہت سارے ہیں، ایک اس میں محبت ہے اور ایک حکومت ہے۔ فلاں بڑا مولائی ہے، مولا والا ہے، یعنی مولا سے محبت کرتا ہے، یا مولا کو حاکم مانتا ہے، یا دونوں ہے؟ اس پر کبھی غور کیا ہوگا آپ نے ضرور۔ اہل علم سے خطاب نہیں ہے، اہل علم تو مجھ سے بہتر جانتے ہیں، لیکن جو ہمارے جیسے کم پڑھے لکھے لوگ ان سے میں گفتگو کر رہا ہوں کہ ولایت کے بہت سارے معنی ہیں، ایک معنی محبت کے ہیں اور ایک معنی حکومت کے ہیں۔ تو فلاں بڑا مولائی ہے، یعنی بڑا محبت کرنے والا، ان سے اچھی بات ہے، محبت ہونی چاہیے، وہ اس قابل ہیں کہ ان سے محبت ہو، اس لیے کہ محبت اسی سے ہوتی ہے جس میں کوئی کمال ہو، بغیر کمال کے محبت ہوتی نہیں ہے۔ تو جن سے اللہ نے محبت کا حکم دیا ہے، ان سے بڑا صاحب کمال دنیا میں کوئی نہیں ہے، تو محبت تو اس کمال کے بنا پر ہوگی۔ اور ہم کیا، غیر پڑھتا ہے تو اسے محبت ہو جاتی ہے، جار جرداخ پڑھ لیں یا اور کوئی پڑھ لے، اس کو مولا علی کی ذات سے محبت ہو جاتی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ایسا صاحب کمال ہے وہ،
کہ محبت ہونی چاہیے، لیکن غدیر کے میدان میں جو مولا بنایا تھا پیغمبر نے، وہ خالی محبت دی تھی یا ان کی ولایت دی تھی؟ آپ کہیں پھر آپ نے وہی لفظ دہرا دیا، ولایت دی تھی یعنی کیا، خالی محبت یا مولا علی کی حکومت دی تھی؟ کیا دیا تھا اس دن؟ میں جس کا مولا ہوں اس کے یہ علی مولا ہے یعنی کیا؟ میں جس کا دوست ہوں اس کے یہ دوست ہیں؟ کیا غدیر کی جلجلاتی دھوپ میں فرینڈ شپ قائم ہو رہی تھی؟ وہ کون صاحب تھے جو غدیر کے میدان میں دشمن تھے مولا علی کے؟ ہے کوئی کہنے والا کہ فلاں صاحب تھے؟ نہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بظاہر سب لوگ علی سے محبت کرتے تھے، تو دے کیا رہے تھے، محبت دلا رہے تھے یا حکومت؟ ہم لوگ اہل محمد کو، محمد و اہل محمد کو سے خالی محبت کرتے ہیں کہ ان کو حاکم مانتے ہیں؟ دنیا میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو محبت کرتے ہیں علی سے، حاکم کسی اور کو مانتے ہیں۔ ہم وہ ہیں جو محبت بھی علی سے کرتے ہیں، ان کو حاکم بھی مانتے ہیں۔ حاکم ماننے کا مطلب ہے کہ ہر قدم پر، حاکم ماننے کا مطلب کیا ہے، ہر قدم پر ہماری نظر مولا علی کے حکم پر ہونی چاہیے۔ بازار جا رہے ہیں تو کیا کریں، کیسے چلیں، ناپ تول رہے ہیں تو کیسے ناپے تولیں، بول رہے ہیں تو کیسے بولیں، دیکھ رہے ہیں تو کیسے دیکھیں، کھا رہے ہیں تو کیسے کھائیں، کھا رہے ہیں تو کیا کھائیں، کیسے بھی کھائیں اور کیا کھائیں، دونوں دیکھنا ہے۔ ایسے دنیا کے ہر منزل میں، ہر موڑ پر ہمیں دیکھنا ہے کہ ہمارا حاکم ہم کو کیا حکم دے رہا ہے۔ اس پر نظر کیجئے، نجوب البلاغہ پڑھیے، ارشادات معصومین پڑھیے۔ ہم کیا مانتے ہیں، خالی محبت کرتے ہیں یا حاکم مانتے ہیں؟ زمانے میں کچھ لوگ وہ ہیں جو محبت علی سے کرتے ہیں، حاکم کسی اور کو مانتے ہیں۔ ہم دونوں مانتے ہیں، اس لیے کہ پیغمبر ہم کو محبت والا بھی دے گئے محبت کرنے کے لیے، اور حاکم بھی دے گئے۔ بہت زمانے پہلے کی بات ہے کہ واقعہ سنا کہ آپ کا کی زحمت تمام کر دوں، میں افریقہ میں تھا تو ایک ذاکر آئے وہاں مجلس پڑھنے کے لیے، تو بڑی مولائی مجلس پڑھی انہوں نے، وہ مجمع کافی خوش ہوا، اور وہ ہمارے یہاں ملنے، میں نیروبی میں تھا، وہ کہیں اور سے آئے، وہ ذاکر پڑھ کے جا چکے تھے۔ تو میں نے کہا بھیا وہ جو آئے تھے ایک صاحب، وہ تو جنت بانٹ گئے، تو آپ لوگ پھر جنت میں سے نکلتے چلے آ رہے ہیں؟ کہنے لگے مجھے صاحب مجھے بتائیے کہ کیا غلط کہا انہوں نے، انہوں نے کیا غلط کہا؟ ہم نے کہا کیا کہا، یہ سنائیے میں بتاتا ہوں غلط ہے کہ صحیح ہے۔ کہنے لگے صاحب مجھے بتائیے کہ انہوں نے کہا کہ قبر میں مولا علی بھی ہوں گے جو آئیں گے ہر ایک کے، تو جب مولا علی آئیں گے تو کیا وہاں عذاب آئے گا؟ مجھ سے پوچھا انہوں نے، کیا آپ اس بات کے قائل ہیں کہ مولا علی آ جائیں گے تو عذاب بھی آئے گا؟ ہم نے ہندوستان میں نعرہ سنا کہ قبر کے باہر کچھ بھی کر لو، کچھ بھی کر لو، قبر کے باہر کچھ بھی کر لو، سنا کہ نہیں آپ؟ کیا کچھ بھی کرنے کی اجازت ہے ہم کو یا کسی کو؟ قبر کے باہر کچھ بھی کر لو، قبر کے اندر تو کیا کریں گے؟ ہر کچھ کرنے والے کے ساتھ محبت کا برتاؤ کریں گے؟ ان سے میں نے کہا بھیا آپ نے سوال صحیح کیا ہے کہ اگر قبر میں مولا علی آئیں گے تو عذاب کیسے آئے گا؟ ہم سے کہنے لگے مجھے صاحب کیا اس بات کے قائل ہیں آپ کہ قبر میں مولا علی بھی آئیں گے اور عذاب بھی آ جائے گا؟ ایسا بھلا کیسے ممکن ہے، علی آئیں گے تو عذاب نہیں آئے گا؟ تو میں نے کہا بھائی آپ یہ واقعہ سنا رہے ہیں اس کے اندر ہم نے جا کے دیکھا تو نہیں ہے، یقیناً مولا علی کے آنے سے عذاب کو ٹل جانا چاہیے، لیکن میں دیکھتا ہوں کہ مولا علی بھی تھے پیغمبر بھی تھے، غدیر کے میدان میں دونوں تھے، مولا علی بھی تھے اور پیغمبر بھی تھے، مگر عذاب آیا۔ یہ قرآن بھی کہتا ہے، حدیث بھی کہتی ہے، تاریخ بھی کہتی ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ عذاب کو یہ ٹالنے آتے ہیں، عذاب آپ کے سامنے دلانے آتے ہیں۔ جو ان کا والا ہوگا واقعی اس سے عذاب ٹل جائے گا، جو ان کا والا نہیں ہوگا ان کو دیکھی کہ عذاب میں مبتلا ہو جائے گا کہ یہ کہاں سے آ گئے۔ درود پڑھ دے محمد والے محمد پر، صلی اللہ علیہ محمد۔